الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. پیارے سبسکرائبر اور پیارے بہن اور بھائیوں, اگر آپ مدرسے کے لیے کچھ مدد کرنا چاہتے ہو یا معصوم بچوں کی مدد کرنا چاہتے ہو تو اپنے عطیات اور صدقہ و خیرات اس ای میل پر آپ رابطہ کر کے ہمیں بھیج سکتے ہیں. ایک حدیث پاک میں ہے کہ اللہ پاک نے فرمایا کہ کون ہے مجھے جو قرض دے اور اس قرض کے بدلے مجھ سے بھر بھر کے جھولیاں لے, کہ تم گندم کے دانے کو نہیں دیکھتے کہ تم ایک دانہ گندم کا اگاتے ہو اور اس سے بھر بھر ایک دانے کے بدلے بالیاں لیتے ہو. یعنی کہ کبھی آپ نے گندم کے دانے کو دیکھا ہوگا کہ آپ ایک دانہ گندم کا زمین میں دیتے ہو تو اس کے بدلے کتنا بڑا پودا اللہ پاک گندم کا عطا فرماتے ہیں. تو اس طرح یہ اللہ پاک قرض دینے والے کی مدد کرتے ہیں. اگر کوئی مدرسے کے لیے یا معصوم کو بے سہارا بچوں کے لیے مدد کرنا چاہتے ہیں تو اس ای میل پر رابطہ کریں. اجازت دے اپنا بہت زیادہ خیال رکھے گا. یہ چھوٹا سا پیغام ہے جو آپ کے لیے ہے. اللہ حافظ. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم معذرت خواہیں کہ اگر ہماری ویڈیو سے کسی فرقے مسئلے یا مذہب کے ماننے والوں کی دل آزاری ہوتی ہو. ہماری ویڈیو کا سلسلہ اور اس کا مقصد صرف اور صرف دکھی اور پریشان اور بے سہارا لوگوں کی رہنمائی کرنا ہے اور نہ کہ کسی اور مذہب کو تکلیف پہنچانا. اور جتنی بھی امیات ہیں قرآن پاک سے اور اللہ کے ذکرات سے لیے گئے ہیں, ان کی عزت کرنا آپ لوگوں کا فرض ہے. اور شرائط نمبر ایک میں عمل شروع کرنے سے پہلے عمل کی زکات یعنی کہ عمل کی اجازت کا طریقہ لازم ہے. عمل کی اجازت کا طریقہ یہ ہے کہ کسی غریب کو تین دن تک آپ ایک وقت کا کھانا کھلائیں گے یا کسی مسجد کی تعمیری میں یا مدرسے میں 10 کلو گندم کی قیمت کے برابر کچھ رقم صدقہ کریں گے. اور یا 6 کلو چینی اشراط کو ڈال کر اجازت کا طریقہ اختیار کیا جا سکتا ہے. شرائط نمبر دو میں سب سے پہلے اگر جس نے بتایا گیا ہو کہ 9 چندی جمعرات کا جو ہے طریقہ اختیار کرنا ہے یا عمل کو 9 چندی جمعرات کو شروع کرنا ہے تو آپ 9 چندی جمعرات کو ہی شروع کریں گے. جس نے نہ بتایا گیا ہو یا کہا گیا ہو کہ کسی بھی دن شروع کر لیں تو آپ کسی بھی دن عمل کا جو طریقہ ہے شروع کر سکتے ہیں. عمل کو جس طریقے سے آپ کے ساتھ پیش کیا جاتا ہے یا بتایا جاتا ہے آپ اس میں رد و بدل نہیں کر سکتے. واضح رہے اسلامی مہینوں کی پہلی تاریخوں کے بعد یعنی کہ پہلی تاریخوں کی 3 تاریخوں کے بعد جو پہلی جمعرات آتی ہیں اس کو 9 چندی جمعرات کہتے ہیں. اگر پہلی تاریخوں میں 1, 2, 3 تاریخوں میں جمعرات آتی ہیں تو وہ جمعرات 9 چندی جمعرات نہیں کہلائے گی, وہ عام جمعرات کہلائے گی. بلکہ اس کے بعد جو جمعرات آئے گی چاہے وہ 4 دن بعد آئے 5 دن بعد آئے تو وہ 9 چندی جمعرات کہلائے گی. یہ آپ کو واضح کرنے کے لیے تفصیل سے بتا دیا گیا ہے, اس میں کسی قسم کی غلطی کی گنجائش نہ ہو. عمل کی شرائط, اس عمل میں جلالی اور جمالی پرہیز آپ لازم کریں گے جس میں آپ کو بتا دیا گیا ہو. جس میں آپ کو جمالی کہا جائے جمالی کریں, جس میں جلالی کہا گیا ہو جلالی کریں. جمالی جمالی اور جلالی پرہیز کی جو ویڈیوز ہیں وہ آپ کے ساتھ شیئر کر دی گئی ہیں. آپ ہمارے چینل پہ جائیں اور ویڈیو کو وہاں سے سن سکتے ہیں. مکمل پرہیز اور شرائط وہاں پر پوسٹ کر دیے گئے ہیں, ویسے بھی سکرین پر چلا دیے گئے ہیں. پرہیز جو جلالی ہے اور جمالی ہے, اس میں گوشت مچھلی انڈا دودھ دہی لہسن پیاز
یہ چیزیں آپ نہیں کھا سکتے. اور جو پرہیز جمالی ہے وہ بہت بڑا پرہیز ہے، گوشت، انڈا، مچھلی، دودھ، دہی، لہسن، پیاز اور سرکہ، میوہ، پھل، ہر قسم کا نشہ، ہم بستری کرنا، سر کے بال کٹوانا، موزے وغیرہ، بستر پر کسی غیر کے سونا، جانور کی کھال سے بنی ہوئی کسی چیز کا استعمال کرنا، جسم کا جسم کو چھونا، دودھ سے بنی ہوئی کسی چیز کا استعمال نہ کرنا، پرہیز جلالی میں آتا ہے. ان سب چیزوں سے آپ پرہیز کریں گے. کھانے میں صرف اور صرف آپ نمک، پانی، ابلے ہوئے چاول یا کدو صرف کھا سکتے ہیں. یہ پھلوں یا پھلوں کے علاوہ آپ تھوڑا سا کیلا کھا سکتے ہیں، تھوڑا ایک آدھا سیب کھا سکتے ہیں، اس سے زیادہ آپ کوئی چیز بھی نہیں کھا سکتے. پتوں والی سبزیاں میں سے صرف اور صرف وہ سبزی کھا سکتے ہیں جو ہم آپ کو عمل میں بتائیں گے، لیکن اگر عمل میں کوئی ایسی سبزی کا ذکر نہیں کیا گیا تو آپ نہیں کھائیں گے. صرف پانی اور نمک اور جو چیزوں کا استعمال کہا گیا ہے وہ آپ کھائیں گے. پرہیز جمالی میں صرف آپ جو کہ آٹے کی روٹی یا پھر زیتون کے تیل کو استعمال کر سکتے ہیں، اور نمک آپ استعمال کر سکتے ہیں اور پانی کا استعمال کر سکتے ہیں، اس کے علاوہ کوئی چیز نہیں کریں گے، کیونکہ تسخیر کی عملیات میں اس قسم کا جو پرہیز کرنا لازم ہوتا ہے. اب عمل کو مکمل یقین کامل کے ساتھ کریں، دل میں کوئی ایسا شک نہ رہے کہ عمل میں کوئی خرابی ہے یا عمل بے فیض ہے. واضح رہے عمل کی کامیابی کا انحصار عامل کے یقین پر ہوتا ہے. جتنا آپ کا یقین مضبوط ہوگا اتنا ہی عمل مضبوط ہوگا، عمل میں کامیابی ہوگی اور ناکامی کا امکان کم ہوگا. یہ سب شرائط آپ کو سمجھ لینی چاہیے. عمل میں جس میں آپ کو حصار کہا جائے حصار کریں، جس میں آپ کو حصار نہ کہا جائے اس میں حصار نہ کریں. اگر آپ جس عمل میں حصار کہا گیا ہے اگر آپ حصار نہیں کرتے تو رجت کا نقصان ہوتا ہے، رجت کا خطرہ ہوتا ہے. ان چیزوں سے دور رہے. رجت کی دعا، رجال غیب کی دعا اور ستاروں کو سلام اور جو طریقہ اختیار کیا گیا ہے وہ آپ کو ساتھ پیش کر دیا گیا ہے. وہ ڈسکرپشن میں تمام ویڈیو کے لنکس ہیں، وہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں. وہاں سے آپ تمام رجت کی دعا وغیرہ بھی سن سکتے ہیں. حصار کے لیے ایک بار سورہ فاتحہ، آیت الکرسی اور تین بار چاروں کل پڑھ کر کسی چاقو یا خنجر سے آپ دائرہ کھینچے اور اسے حصار کہتے ہیں. یہ حصار ایک مضبوط قلعہ ہوتا ہے اور آپ کی حفاظت کے لیے ہوتا ہے. جس میں حصار کا کوئی اور طریقہ بتایا گیا ہو آپ وہی اختیار کریں گے. عمل کا ذکر کسی سے بھی نہ کریں. سب سے پہلے عملیات کی دنیا میں راز رکھنا سب سے پہلا عمل ہوتا ہے. یعنی کہ اگر کوئی مسئلہ آپ کو درپیش آتا ہے تو صرف مرشد اپنے جو مرید ہے اپنے مرشد سے ہی اپنی کوئی بھی بات ہو وہ بتا سکتا ہے اور کسی کو بھی نہیں بتا سکتا. عمل مکمل رازداری سے کریں. اگر آپ راز کو فاش کریں گے یا بتائیں گے لوگوں کو تو عمل میں کامیابی کبھی بھی نہیں ہوگی. اپنا قریب دوست، بہن، رشتے دار، بھائی، ماں باپ، کسی کو بھی اپنے عمل کا نہ بتائے اور نہ ان سے ذکر کریں، ورنہ آپ کے ہاتھ میں کبھی بھی کچھ نہیں آئے گا. عمل کون لوگ نہیں کر سکتے. عمل کے دوران ہر قسم کا نشہ آپ کو چھوڑنا ہوگا. واضح رہے سگریٹ، پان، چھالیا، گٹکا، ہیروئن، چرس، افیوم، شراب، ہر قسم کی کولڈ ڈرنک، سافٹ ڈرنک، آپ تمام چیزیں سے پرہیز کریں گے. عمل کے دوران جو لوگ نشہ کرتے ہیں یا وہ سگریٹ وغیرہ پیتے ہیں تو وہ سب سے پہلے 3 مہینے تک اس چیز سے پرہیز کریں گے اور پھر عمل کو شروع کریں گے. عمل کی اجازت، اس عمل کی اجازت ہر کسی کو مل چکی ہے، طریقہ بتا دیا گیا ہے. اگر آپ جائز مقصد کے لیے عمل کرنا چاہتے ہیں تو یہ عمل ضرور کریں. اگر آپ غلط مقصد کے لیے عمل کرنا چاہتے ہیں تو نقصان کے حقدار آپ ہوں گے، مدرسے والے آپ کی مدد نہیں کریں گے. اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا. آئیے اب عمل کی طرف چلتے ہیں. اللہ حافظ. اور آپ یہ ویڈیو یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیوز آپ بآسانی دیکھ سکیں. شکریہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کو سدا سلامت رکھے، ہمیشہ اللہ پاک آپ کو قائم دائم رکھے اور میرے اسی طرح عملیات کو آپ لائک کرتے رہیں. مجھے بہت خوشی ہوتی ہے کہ جب آپ میرے عملیات کو پسند کرتے ہیں یا پھر میرے وظائف کو یا پھر جو بھی میں آپ کو ٹپس وغیرہ شیئر کرتی ہوں، مجھے بہت خوشی ہے کہ آپ لوگ اس کو پسند کرتے ہیں. آج جو میں آپ کے ساتھ عمل پیش کرنے جا رہی ہوں بہت پیارا ہے. آپ نے سب سے پہلے عمل کی جو عزائمت ہے وہ آپ سن لیں. عزائمت آپ کو جس طریقے سے بتائی جائے آپ اسی طریقے سے عزائمت کو ادا کیا کریں، اسی طریقے سے آپ
عزائمت پورا کریں. پر چلے پر بت چلے چلے نبی کے پار, اللہ نبی کا اسم چلے داتا محی الدین کی دھمک جھامپڑ چلے. حاضرات نہ دکھائے تو شاہ زندہ کی دہائی. غور سے سنیں, پر چلے پر بت چلے چلے نبی کے پار, اللہ نبی کا اسم چلے داتا محی الدین کی دھمک جھامپڑ چلے. حاضرات نہ دکھائے تو شاہ زندہ کی دہائی. اردو میں ہے, ان بہن بھائیوں کے لیے ہے جو قرآن پاک ابھی نہیں پڑھے ہوئے, تو ان سے دعا ہے کہ اللہ پاک ان کو ہمت دے جلد سے جلد قرآن پاک پڑھ لیں. انہیں کی فرمائش پر اتنے سارے عمل پیش کیے گئے تاکہ عربی کا اگر مسئلہ ہے تو وہ اردو میں بھی عمل کر سکتے ہیں. نو چند جمعرات کو اس عزائمت کو روزانہ 101 بار آپ نے 21 دن تک پڑھنا ہے. ایک وقت مقرر آپ کریں گے تو آپ اسی وقت پر آپ پڑھا کریں گے. ویسے حضرت مقلین کا بہت آسان یہ طریقہ ہے کہ اگر آپ مغرب یا عشاء کے بعد پڑھائی کریں تو بہت جلدی کامیاب ہوتے ہیں. اول آخر آپ 11 منٹ بعد درود شریف لازم پڑھیں گے. اس کے بعد جب بھی آپ کو حضرت مقلین کی ضرورت پیش آئے تو مغرب سے کچھ دیر پہلے آپ بیٹھ جائیے گا اور خانہ کعبہ کی طرف یعنی قبلہ رخ منہ کر کے آپ بیٹھیے گا اور پھر اپنے ہاتھ کی ہتھیلی پر کاجل لگا کر یا ناخن کے اوپر کاجل لگا کر جو مقلین کا سیاہی ہم نے سکھائی ہے اسی کو کاجل کہتے ہیں, وہ آپ استعمال کریں گے. 21 مرتبہ جس کی آپ نے زکات ادا کی ہے پڑھ کر دم کریں گے. اول آخر 11 مرتبہ درود شریف لازمن پڑھ لیجئے گا. تھوڑی ہی دیر میں آپ کی ہتھیلی یا ناخن کے اوپر مقلین کا نزول ہوگا اور اپنے مقصد کے بارے میں آپ ان سے جو بھی پوچھنا چاہتے ہیں, جیسا بھی آپ ان سے کام لینا چاہتے ہیں یا کوئی سوال پوچھنا چاہتے ہیں, اس کا 100% تسلی بخش آپ کو جواب دیا جائے گا. اب اگر آپ بچے کے اوپر یہی عمل کرنا چاہتے ہیں تو پھر جو طریقہ آپ کا ہے وہی آپ بچے کے اوپر دہرائیں گے. حضرات تو مقلین بغیر زکات کے بھی کام کرتی ہے. اگر آپ اس کی زکات نہ بھی ادا کرو اور ویسے ہی بچے کے اوپر اس عمل کو کرو تو فوراً پر بچہ چھوٹی عمر کا ہو, نابالغ ہو یعنی 12 سال سے کم عمر کا ہو, بڑا بچہ نہ ہو, عزائمت کو 41 یا 21 بار پڑھ کر جیسے ہی بچے کے اوپر دم کریں گے انشاءاللہ حضرات مقلین کی جو حاضری ہے وہ کھل جائے گی اور بچے کی آنکھوں کے تمام حجاب کے پردے گر جائیں گے. بچے کو واضح نظر آئے گا, جیسے ایک سکرین چلتی ہے یعنی جو ویڈیو ٹی وی چلتے ہیں, جیسے آپ ویڈیو سن رہے ہیں اسی طرح بالکل بچے کو نظر آتا ہے. تسلی بخش جواب آپ کو ملے گا جو بھی آپ ان سے سوال کریں گے. بہت آسان عمل ہے, آپ لازمن کیجئے گا. ایک بات یاد رکھیے گا کہ عمل کی زکات کے وقت آپ یہ جمالے کریں گے گوشت, جتنا بھی گوشت ہوتا ہے, انڈا, دودھ, دہی اور مچھلی, جو بھی حیواناتی چیزوں سے آپ پرہیز کیجئے گا. کچا لہسن, پیاز, یہ چیزیں بھی آپ نہیں کھائیں گے. بہت پیارا عمل ہے, آسان اس لیے ہے کہ اگر آپ بغیر زکات کے ادا کرو تو بچے کے اوپر کرو. جیسے کہ بچے کے اوپر زکات بغیر کے اگر مقلین حاضر ہو جاتے ہیں تو پھر ایک بات یاد رکھیے گا کہ آپ کے اوپر بھی حاضری ہو جائے گی, بغیر زکات کی آپ کے اوپر حاضری ہوگی. انشاءاللہ ضرور کامیاب ہوں گے. اگر اب تک آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو سننے والے کے اوپر فرض ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں, سرخ رنگ کا بٹن کو آن کریں, بیل کو بھی آن کریں تاکہ آنے والے تمام ویڈیو بآسانی آپ کو مل جائے. انشاءاللہ آپ ضرور کامیاب ہوں گے. اجازت ہے, اللہ حافظ.